नाज़रीन, एक बहस आपने आजकल बहुत सुनी होगी और बात बहुत ज़ोरों पे हो रही है कि स्टेट बैंक जो पाकिस्तान का मरकज़ी बैंक है इसको ऑटोनमस बना दिया जाए, और हुकूमत इसको बड़ा प्रोपेगेट कर रही है और अपोजिशन लगता है कि जैसे उनके रवायती हथकंडे होते हैं इसको निगेट करने की कोशिश कर रही है। पाकिस्तान के अवाम को ज़्यादातर इस मसले की समझ नहीं है कि स्टेट बैंक अगर आज़ाद हो गया, ऑटोनमस हो गया तो होगा क्या, इससे क्या क्या मसाइल पैदा होंगे, ये हदायतें कौन दे रहा है, हुकूमत पाकिस्तान की ये मंशा है, IMF या वाशिंगटन की तरफ से ये हदायत दे रही हैं, अपोजिशन शायद वैसे ही इसके ख़िलाफ़ हुई है। और फिर ये भी देखना है कि जो मुल्क के माहिरीन माशियात हैं, माहिरीन इक़्तिसादियात हैं, उनका इस हवाले से क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। आज की जो हमने वीडियो तरतीब दी है उसमें कोशिश ये की है कि इस मसले को सहल करके लोगों को समझाया जाए, और फिर जाहिर है कि इसमें कुछ ऑथेंटिक लोगों की राय भी चाहिए होगी। तो 4 लोगों की राय जो कि इस फील्ड के बड़े मारूफ लोग हैं, उनकी राय इस वीडियो में शामिल है, और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे लिए ये वीडियो मुख्तसर से कमेंट रिकॉर्ड किए, और उनकी राय भी हम सुनेंगे और कोशिश करेंगे कि लोगों को समझाने की कोशिश की जाए कि ये जो काबीना आजकल बहुत ज़्यादा शोर कर रही है कि भाई ये जो बिल पास होना चाहिए और स्टेट बैंक को ऑटोनमस होना चाहिए, इस ऑटोनमस होने की हमें क्या कीमत देनी है और किसके हुक्म पर ये हो रहा है। आम आदमी को इस बात की इतनी समझ इसलिए नहीं है क्योंकि होता ये है कि जिस तरह की रजीम आजकल पाकिस्तान में है, ये हमेशा ये करते हैं कि लोगों को रोटी पानी कपड़े का मसला इतनी शिद्दत से डाल देते हैं कि उनको ऊपर लेवल पर जो कुछ हो रहा होता है उसकी होश ही नहीं होती। लोगों की इन परेशानियों से फ़ायदा उठाकर इस तरह के कवानीन मंजूर करवाए जाते हैं, और लोगों को अंदाज़ा नहीं होता, समझ भी नहीं होती कि इनके जो लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट्स हैं वो मुल्क पर कितने बुरे होंगे, उनकी ज़ात पर कितने होंगे, उनके रोटी पानी पर कितने ज़्यादा इनके असरात होंगे। मतलब ये नारा बहुत अच्छा है कि इदारों को या स्टेट बैंक को ऑटोनमस होना चाहिए, और इतनी लोगों को समझ है कि बड़ी अच्छी बात है भाई होना चाहिए, लेकिन इससे होगा क्या, कितनी आज़ादी दरकार है, कितनी हद तक पाबंद होना चाहिए। क्या स्टेट बैंक अगर बिल्कुल ऑटोनमस हो गया तो आइन और कानून के किसी दायरे के अंदर आएगा? क्या पार्लिमान अदलिया उससे सवाल कर सकेगी? क्या नैब FIA उसमें अगर कोई फाइनेंशियल गड़बड़ होती है उस पर एतराज़ उठा सकेगी, उस पर हाथ उठा सकेगी? क्या ये इदारा कानून से मावरा हो जाएगा? क्या ये इदारा आइन से मावरा हो जाएगा? इन सारे सवालों का जवाब हमने आज की इस वीडियो में आपके लिए पेश करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं डॉक्टर अशफाक की। डॉक्टर अशफाक बड़े रिनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं, माहिर इक़्तिसादियात हैं, इस मुल्क की मईशत पर गहरी नज़र रखते हैं, और उन्हें एग्जैक्टली पता है कि इस तरह के डिसीजन का लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट आम आदमी की ज़िंदगी पे क्या होगा, और इससे हमारी मईशत और हमारी माशी खुद मुख्तारी का क्या बनेगा। पहले डॉक्टर अशफाक को सुनते हैं। फैसला ऐसे ही है कि कोई मुझे ये बताए कि जी IMF ने हमें कहा है कि आप पाकिस्तान का इल्हाक भारत के साथ कर दें। चूँकि IMF मुझे कह रहा है ये करने के लिए और हमारे किस्त जो है वो फंसे हुए हैं, तो हम ये एग्री करते हैं कि पाकिस्तान का इल्हाक हम भारत के साथ कर देते हैं। क्या कोई पाकिस्तानी इसको एक्सेप्ट करेगा? ये बिल्कुल स्टेट बैंक की जो इंडिपेंडेंसी ऑटोनॉमी है, बिल्कुल ये इसी तरह की है। हम इस ऑटोनॉमी के ज़रिए से इस मुल्क में हम स्टेट बैंक के गवर्नर को फाइनेंशियल वाइसराय बना रहे हैं। इस अमेंडमेंट के ज़रिए से हम पाकिस्तान में स्टेट बैंक का एक ऐसा इंस्टीट्यूशन हम बना रहे हैं जो पाकिस्तान के आइन और कानून से बिल्कुल बारातर होगा।
ये मुल्क का पार्लियामेंट पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को हटा सकता है, लेकिन पाकिस्तान का कोई इदारा इंक्लूडिंग पार्लियामेंट वो गवर्नर स्टेट बैंक को नहीं हटा सकता। ये किस किस्म के जो है हम ऑटोनॉमी दे रहे हैं। यहां तक कि इस मुल्क के जो इदारे हैं जिसमें नैब है और FIA जिसका नाम लेकर कहा गया है, वो मुल्क के सदर और वजीर आजम को तो बुला तलब कर सकता है, लेकिन वो गवर्नर स्टेट बैंक और उनके नायब गवर्नर और उनके जो स्टाफ हैं सीनियर एग्जीक्यूटिव उनको भी नहीं बुला सकता। तो ये हर चीज से वो आजाद है इस अमेंडमेंट के तहत में। ये बहुत ही खतरनाक चीज है। ये ऐसा ही है कि आप पाकिस्तान की मौशी जो आजादी है अपने हाथ से उठाते किसी को देखें। महंगाई को तो छोड़ दे, बहुत माइनर से चीज है मेरे नजदीक, उसमें ना भी बात करूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन ये जो अमेंडमेंट है ये वॉशिंगटन से IMF के दफ्तर में ये बना है। डॉक्टर अशफाक की बात आपने सुनी और जितनी भी आपको समझ आई, मैं आपसे वादा करता हूं कि जब तक ये वीडियो ख़त्म होगी ये मामला आपको समझ आ जाएगा। तो डॉक्टर अशफाक की बातों से खौफ आता है, यूं लगता है कि ये तो कोई जो है एक नया वाइसराय हम क्रिएट कर देंगे जो आके बैठ के यहाँ पे फैसले करेगा और उसको हम कुछ भी नहीं कह सकेंगे। एक तरह से स्टेट विद इन द स्टेट बन जाएगी। एक और को हम पहले ही बड़े तंग हैं स्टेट विद इन द स्टेट्स से, बहुत सारे इदारे हैं जो इस तरह काम कर रहे हैं। तो क्या अब हम अपनी माशी आज़ादी भी गिरवी रखवाना चाहते हैं? स्टेट बैंक किसी फॉरेन कंट्री के या IMF के इशारे पर हम पर हुकूमत करेगा? इस पे हमने बात की मेहताब हैदर से। मेहताब हैदर को आप जानते ही हैं, बड़े ही काबिल जर्नलिस्ट हैं। इकोनॉमी पे उनकी लिखी हुई कही हुई बात का बहुत वजन होता है। जियो के लिए, जंग न्यूज़ के लिए काम करते हैं और बहुत ही ऑथेंटिक तरीके से, क्लैरिटी से बात करते हैं। ये जो स्टेट बैंक को खुद मुख्तार बनाने वाला चक्कर है, इस पे देखते हैं मेहताब हैदर क्या कहते हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो अमेंडमेंट्स प्रपोज की गई हैं उससे ये महसूस होता है कि जैसे पाकिस्तान जो है वो स्टेट विद इन द स्टेट बन रही है। आप सेंट्रल बैंक को, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इतनी ऑटोनॉमी दे रही हैं जितनी ऑटोनॉमी शायद मॉडर्न वर्ल्ड में तो उसकी एपेटाइट मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में कतन नहीं है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो उनके जो गवर्नर हैं वो इसी तरह से बिहेव करेंगे जैसे एक वॉइसराय जो है वो बिहेव करता रहा है। क्योंकि आप ये देखेंगे वो पार्लियामेंट को भी जवाब दे नहीं है, वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को भी जवाब दे नहीं है, वो किसी को भी जवाब दे नहीं है। और 5 साल का उनका टेन्योर होगा और अगर वो उनसे खुश हुए तो एक दफ़ा का मज़ीद भी उसमें एक्सटेंशन दी जा सकती है। आप ये देखें कि सेंट्रल गवर्नमेंट उससे किसी तरह की बोरोइंग नहीं कर सकेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट की बोरोइंग के साथ साथ गवर्नर स्टेट बैंक, डिप्टी गवर्नर्स और जो बोर्ड के मेंबर्स हैं उसके खिलाफ FIA और नैब किसी तरह की इंक्वायरी नहीं कर सकेगी। ये जो प्रिविलेजेस हैं ये तो पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव या प्राइम मिनिस्टर जो है उनको भी हासिल नहीं है। नैब और FIA उनके बारे में भी इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। तो ये आप अबव द लॉ और अबव द कॉन्स्टिट्यूशन, ये इस तरह का लॉ जो है वो मैं समझता हूँ पाकिस्तान के किसी तरह से भी मफाद में नहीं है और इसको तमाम पार्लियामेंटेरियंस को विद इन द पार्लियामेंट और आउटसाइड द पार्लियामेंट इसको रेजिस्ट करना चाहिए और इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। क्योंकि अगर ये लॉ पास हो गया तो पाकिस्तान में स्टेट बैंक जो है वो सिर्फ इन्फ्लेशन टारगेटिंग पे चला जाएगा। और देखिए पाकिस्तान में ग्रोथ जो है वो सबसे बड़ा जो है वो प्रॉब्लम है। अगर ग्रोथ नहीं होगी तो इस मुल्क में बेरोज़गारी भी कम नहीं हो सकती और ना ही गुर्बत में कमी लाई जा सकती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, सिविल सोसाइटी, मीडिया मिलकर इसके खिलाफ जो है वो जदोजहद करें। मेहताब हैदर की बातें आपने सुनी और वो भी वही बात कर रहे हैं कि हम स्टेट विद इन द स्टेट क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। हम एक इदारा अपने आईन और कानून से मावरा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी इन दो लोगों से की राय आपको सुनवाई है, कुछ मसला आपको समझ आया होगा और इससे ये भी समझ आया होगा कि इस डिसीजन से
یہ نہیں ہو رہا کہ لوگوں کی ترقی کی کوئی ضمانت دی جا رہی ہے، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ڈیسیژن اس سے کہیں لاگا نہیں کھاتا، وہ بس ایک ایسی قوت بن جائے گی جو ہماری پارلیمان کو، ہماری عدلیہ کو، ہمارے تفتیشی اداروں کو کنٹرول کرے گی. یعنی حکومت کے یہ جو پارلیمنٹ وغیرہ ہے یہ ہوگی تو ہماری، لیکن اگر فائنینشیل کنٹرول سارا کا سارا اسٹیٹ بینک کے پاس ہوا تو پھر اس کی باقی چیزوں کی کوئی خاص ویلیو نہیں رہ جاتی. اس سلسلے میں ہم نے بات کی، ہمارے دوست ہیں شہباز رانا اور بڑے قابل جرنلسٹ ہیں، ایکسپریس ٹریبیون کے لیے لکھتے ہیں، اینکر بھی بہت اچھے ہیں، اپنا پروگرام بھی بہت اچھا کرتے ہیں، جو معاشی موضوعات ہیں ان پہ ان کی گرپ بھی ہے، بڑا آبجیکٹو طریقے سے بات کرتے ہیں. انہوں نے اس رپورٹ کے آنے سے ایک دن پہلے اصل میں اس ایشو کو اٹھایا تھا، اس کے بعد یہ پورے ملک میں بحث بن گئی ہے اور بحث بہت سارے لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. تو شہباز رانا سے بھی بات کرتے ہیں، ان کی بھی بات سنتے ہیں کہ وہ اس ایشو پر کیا کہنا چاہتے ہیں. جی عمار صاحب بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں مجھے پہلی تو اس بات کی خوشی ہے کہ جو کام میں نے آج سے تقریباً 3 ہفتے پہلے شروع کیا تھا، جب میں نے پہلی دفعہ یہ قانون کے اوپر جو کابینہ نے اپروول دی، بلکہ کابینہ کے اپروول سے ایک دن پہلے میں نے یہ رپورٹ کیا کہ یہ کام ہونے جا رہا ہے اور جس طرح کی یہ خود مختاری مانگی جا رہی ہے وہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو اب تقریباً ہر مین سٹریم جو میڈیا ہے اس کے اوپر یہ چیز اب ڈسکس ہونا شروع ہو گئی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی دوسری چیز یہ ہے کہ ابھی بھی لوگ جو ہیں اس کے اوپر، زیادہ تر لوگ جو کامنٹ کر رہے ہیں، وہ بھی جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں یا وہ بھی جو اس کی حمایت کر رہے ہیں قانون کی، وہ اس کا جو بل ہے اس کو پڑھ کر کامنٹ نہیں کر رہے. یہ ایک بڑی انفارچونیٹ چیز ہے کہ ہم ایک پبلک اوپینین بنا رہے ہیں اور اوپینین بناتے ہوئے ہم نے اس چیز پہ غور نہیں کیا کہ اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں، اچھی یا بری، اس کو ایک دفعہ پڑھ لیں. تو ایک تو میرا پہلا پوائنٹ تو یہ کہ ایجوکیٹڈ اور انفارمڈ ڈسکشن ہونی چاہیے. یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب جو منسٹری آف فائنانس ہے اس کا جو ڈرافٹ بل جو کابینہ نے اپروو کیا اپنی ویب سائٹ پہ ڈال دے. جہاں تک اس کی اب پولیٹیکل امپلیکیشنز کی بات ہے، اس قانون کے جو بنے گا، اگر اس حالت میں یہ پاس ہو جاتا ہے اور پارلیمنٹ اس میں امینڈمنٹ نہیں کرتی تو اس کے بڑے فار ریچنگ امپلیکیشنز ہیں. ایک تو یہ کہ ملک کے اندر ترقی، جو اکنامک گروتھ ہے، اس کا اسٹیٹ بینک سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. دنیا کے اور ممالک میں بھی ایسا ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ ایک انہوں نے ویز اینڈ مینز دیے ہوتے ہیں، بہت سارے میکانزمز ہوتے ہیں جس کے تحت چیزیں کوآرڈینیٹ ہو رہی ہوتی ہیں. جو موجودہ ڈرافٹ بل ہے اس کے اندر کوئی ایسا میکانزم نہیں ہے کہ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو بھی کام کر رہا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ وہ کسی قسم کی وہ کوآرڈینیشن کرے گا. شہباز رانا کی بات آپ نے سنی اور اب آپ کو آپ کے خوف میں یقیناً اضافہ ہو گیا ہوگا اور اب اس طرح کے جملے آپ کے ذہن میں آنے شروع ہو جائیں گے کہ اور وہ درست ہوں گے کہ کیا پاکستان کو IMF کے ہاتھوں بذریعہ اسٹیٹ بینک گروی رکھوایا جا رہا ہے؟ کیا ایک اور ایسٹ انڈیا کمپنی کریٹ کی جا رہی ہے؟ کیا ہم اپنے سارے اختیارات، اپنی ساری آزادی، اپنی ساری خواہشات اسٹیٹ بینک کے ایک گورنر کو سونپ رہے ہیں جس کو کوئی شخص کچھ نہیں کہہ سکے گا، نہ نیب، نہ FIA، نہ کوئی تفتیشی ادارہ، نہ کوئی، اور پھر اس تک بات محدود نہیں ہے، اس کے ڈپٹی گورنرز تک، اس کے بورڈ آف گورنرز تک، کسی شخص تک آپ کی رسائی نہیں ہوگی. وہ آپ کا ملک معاشی طور پر چلائیں گے لیکن یہ ان کی مرضی ہے کہ وہ کس طرح اس ملک کو چلائیں گے. اس سلسلے میں ہم بہت شکر گزار ہیں، ہماری بات سابق وزیر خزانہ مسلم لیگ نون کے اسحاق ڈار صاحب سے ہوئی اینڈ ہی واز کائنڈ انف ٹو گیو ہز کامنٹ. اسحاق ڈار صاحب وہ وزیر خزانہ تھے جنہوں نے اس ملک کے گروتھ ریٹ کو 5.8 تک پہنچا دیا، اور یہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب پاکستان کا ذکر ہو رہا تھا کہ یہ دنیا کی 20 بڑی اکانومیز میں شامل ہونے جا رہا ہے، اور وہ جو ایشین ٹائیگر والی بات ہے وہ بات بھی بالکل درست تھی. اسحاق ڈار بہادر آدمی بھی ہیں اس لیے کہ انہوں نے ان کے ساتھ جو ہمارے غیر جمہوری اداروں کی لڑائی ہے کہ ان کے اندر یہ حوصلہ تھا کہ انہوں نے ملک کی مفاد میں بعض اوقات ان اسٹیبلشمنٹ کو کچھ بجٹ دینے سے انکار کیا تھا. یہ پاکستان میں ہوتا نہیں ہے، لیکن جو شخص یہ کرتا ہے ایک تو اس کے حوالے سے 2 باتیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ بہت بہادر شخص ہوتا ہے
اور وطن سے بہت مخلص ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ایسے بہادر لوگوں کو, ایسے ذہین لوگوں کو ہم عطاب کا شکار بھی بنا دیتے ہیں, اور یہی اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. وہ اکانومی کو جہاں پر لے کے گئے تھے, ہم نے ان کو کیا بنا کر پیش کیا ہے. کبھی ہم یہ خبر چلا دیتے ہیں انٹرپول کے ذریعے گرفتار کریں گے اور یہ کیا, وچ از ویری سیڈ. لیکن یہ جو اسٹیٹ بینک والا ایشو ہے, اس پہ اسحاق ڈار صاحب نے کیا کہا, اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہوتی یا مستقبل میں اگر مسلم لیگ نون کی حکومت آئے گی تو اس ایشو کو کس طرح ٹریٹ کرے گی. سنیے. پاکستان کا مرکزی بینک اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے, اور دنیا کے مرکزی بینکوں کی طرح اس کی بہت زیادہ ملکی معیشت میں اس کا ایک رول اور ایک کردار ہے. اسی طرح جو مانیٹری پالیسی ہے, وہ کوئی بھی حکومت جو اسٹیٹ بینک یعنی مرکزی بینک کے ذریعے وہ نافذ العمل ہوتی ہے. مانیٹری اور فسکل پالیسی بورڈ ہے, وہ پاکستان میں جو بھی فائنانس منسٹر ہو وہ اس کی ذمہ داری ہے. تو اس حوالے سے سیکٹری فائنانس کا بھی ایک رول ہے کہ وہ پالیسی بورڈ میں اسٹیٹ بینک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز اور دوسرے معاملات میں وہ ایک ممبر کی حیثیت ہوتی ہے. تو ایک کنیکٹیوٹی ہوتی ہے فسکل اور مانیٹری پالیسی کی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے. اب حکومت اسٹیٹ بینک کو ایک مکمل آزاد ادارہ بنانے کے لیے اور ان کی کوئی بھی کسی قسم کی جواب طلبی سے ان کو ایگزمپٹ کرنے کے لیے کوئی قانونی ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی, جو مرضی وہ کریں. اور پھر پاکستان کو اسٹیٹ بینک اگر ایسی خود مختاری دیتا ہے کہ جو ایک ریاست کے اندر ایک علیحدہ اسٹیٹ ود ان دی اسٹیٹ بن جائے, تو پاکستان کے معاشی جو معاملات ہیں وہ کوئی بھی حکومت اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکے گی. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ماضی میں بھی ایسی اٹیمپٹس ہوئیں کہ بین الاقوامی اداروں نے کہا کہ اس کو خود مختاری اس قسم کی دی جائے, لیکن مسلم لیگ نون کی حکومت کی طرف سے میں نے کبھی ایسی تجاویز قبول نہیں کی اور نہ ہی کرنی چاہیے. تو یہ تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک وائس رائے ایک بین الاقوامی ادارے کا, مالیاتی ادارے کا یہاں بیٹھا ہوگا, جو اس کو کہا جائے گا پاکستان کے روپے کی اس طرح بے قدری کر دو, پاکستان کے انٹرسٹ ریٹ کو اتنا اوپر لے جاؤ, ملک میں جو معیشت کے کو تباہی کا ایک پورا ایک یعنی ایندھن فراہم کر دیا جائے گا, جو کہ ابھی ہو چکا ہے. ہم نے دیکھا کہ 2.5 سال میں یہی ہو رہا ہے. تو اب ایسے کاموں کے لیے جیسے ہاٹ منی تھی جو 113% پہ یہ اسٹیٹ بینک ڈالرز اکٹھے کرتا رہا, اس کی جواب دہی ہونی چاہیے, اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اس طرح کے کاموں کو بھی کوئی نہیں دیکھ سکے گا. تو یہ جتنی تجاویز ہیں اس میں سے یعنی اس کی ہم بھرپور مخالفت کرتے ہیں. اسٹیٹ بینک ایک جو ان کی خود مختاری ہونی چاہیے وہ آئین اور قانون میں اس کی خود مختاری ہے, اور اس سے آگے مزید اس کو باہر کی قوتوں کا جو ہے وہ سب سروینٹ نہیں بنایا جا سکتا. اگر حکومت نے یہ بلڈوز کیا اور اس اسٹیٹ بینک میں یہ جو بل لے کے آئے ہیں ترمیم کے لیے ان دی نیم آف آٹونومی, تو مسلم لیگ نون جب اللہ نے موقع دیا ان تمام ترمیم کو ختم کرے گی. ناظرین, آپ نے اسحاق ڈار صاحب کی بات سنی, اور یہ جو سارے کامنٹس تھے اور ان لوگوں کی بات سن کر یقین مانیے کہ خوف آتا ہے کہ یہ لوگ پاکستان کو کس نہج پر لے آئے ہیں. ان کو وقتی فوائد عزیز ہیں, اور یہ جو سسٹم انہوں نے کریٹ کیا ہے جسے ہائبرڈ سسٹم کہا جاتا ہے, یہ ان سے چل نہیں رہا. اب اس کو چلانے کے لیے معاشی طور پر یہ ہر طریقہ آزمانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس میں یہ طریقہ انتہائی خوفناک اور خطرناک ہے کہ پاکستان کی معاشی آزادی بھی آپ واشنگٹن کے IMF کے سپورٹ کرتے, اور پھر آپ اپنے آزاد ہونے کا, اپنے جمہوری ہونے کا, اپنے پارلیمنٹ کی سپریمیسی کا نعرہ نہیں لگا سکتے, اس لیے کہ آپ کا معاشی کنٹرول ایک ایسے اٹانومس اسٹیٹ بینک کے ہاتھ میں ہوگا کہ جس کے اوپر آپ کا کوئی کنٹرول نہیں ہوگا. ریاست میں ایک اور ریاست تخلیق کرنے کی اس سے زیادہ کبھی مثال نہیں ہو سکتی.